अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर वाफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 108 से 109 तक, यानी कि इन दो आयत बैशिनात की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इनकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ल शानुहु के बाबरकत नाम से करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयात बय्यिनात देखिए। अम तुरीदून अन, साथ साथ इसकी तजवीद भी देखेंगे। अम तुरी, अब ये रॉ के बाद जो है या है, ठीक है, या साकिन है, और इसी तरह दाल के बाद वाव साकिन है, तो इन दोनों को लंबा पढ़ेंगे, ठीक है। अम तुरीदून अन, नून साकिन है और इसके बाद ये ता आ रही है, ठीक है। ता जो है ये हरूफ इख्फा में से है, तो नून साकिन पर जो है हमने इख्फा करना है। अन तसअलू, तसअलू, लाम के बाद वाव साकिन है तो लाम को लंबा। तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा। इसको दोबारा से देखिए। तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा, सीन के ऊपर खड़ी जबर है, ठीक है, तो इसको हमने एक अलिफ की मिकदार जो है वो लंबा पढ़ना है। मूसा मिन क़ब्ल, मिन, यहाँ पर नून साकिन है और उसके बाद क़ाफ हरूफ इख्फा में से है, तो हमने यहाँ पर नून साकिन पर इख्फा करना है। मिन क़ब्ल, अब ये बा जो है ये बा हरूफ कलकला में से, इस पर ये रेड कलर जो है ये कलकला की अलामत है, तो यहाँ पर हमने कलकला करना है, यानी इस बा को हिलाते हुए अदा करना है। मिन क़ब्ल, अब ये लाम जो है इसके बाद वक्फ़े मुतलक की अलामत आ गई है, तो हमने इस लाम को रुक कर यानी कि इसको वक्फ के साथ पढ़ना है। मिन क़ब्ल, ठीक है। वमन यतबद्दलिल कुफ्र, वमन यतबद्दलिल कुफ्र, अब ये यहाँ पर जो है नून साकिन है, इसके बाद या, यानी कि चार हरूफ या वाव मीम और नून में से या मौजूद है यहाँ पर, तो इस या और नून का जो है ये नून साकिन का आपस में जो है इसको गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमानी, ई, ठीक है, ये हमजा के बाद या साकिन है तो इसको भी लंबा पढ़ेंगे। बिल ईमानी फ़क़द, दाल हरूफ क़लक़ला में से है, इसको हिलाते हुए पढ़ेंगे। फ़क़द गल्ला, गल्ला, ये गौद पुर हरूफ में से, गल्ला सवाअ सबील, सवा, हमजा के ऊपर ये बड़ी मद है तो यहाँ पर हमने इसको लंबा पढ़ना है। सवाअ सबील। अगली आयत मुबारक देखिए। वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताबी, वद्द कसीरुम, रॉ की तनवीन के बाद मीम आ रही है, तो यहाँ पर हमने जो है इसको इदगाम बिलगुन्ना या इदगाम नाक़िस करना है। वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताबी लौ यरुद्दूनकुम, यरुद, दाल जो है ये मुशद्दिद है तो इसको दबाव के साथ पढ़ेंगे, प्रेशर के साथ। लौ यरुद्दूनकुम मिन बअदी,
اب یہاں پر دو میم مل رہے ہیں، یعنی کہ ایک پچھلے لفظ کا جو میم ہے میم ساکن، اور اس کے بعد یہ مین کا میم مشدد ہے، تو میم ساکن اور میم مشدد دونوں ایک جگہ جمع ہے، تو یہاں پر جو ہے ہم نے یہ رول اپلائی کرنا ہے کہ جہاں بھی دو میم جمع ہو جائیں، یعنی کہ ایک ساکن ہو اور دوسرا مشدد ہو، تو ان کو آپس میں ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لو یغدونکم من بعد، اب یہاں پر نون ساکن ہے اور اس کے بعد با آ گئی ہے، تو یہ نون ساکن جو ہے یہ میم سے بدل جائے گی، جیسے یہ چھوٹی سی میم لکھی ہوئی ہے، تو یہ نون ساکن جو ہے میم سے بدلنے کے بعد ہم اس نون ساکن کو بالکل نہیں پڑھیں گے، بلکہ یہ میم کی آواز آئے گی، مم بعد ایمانکم، ایمانکم کفارا، کفارا، یہ وقف جائز کی علامت ہے، ٹھیک ہے، کفارا حسدا من عندی، حسدا، اب یہ دال کی تنوین ہے اور اس کے بعد میم ہے، تو یہاں پر بھی ہم نے ادغام بالغنہ یا ادغام ناقص وہ کریں گے، حسدا من عندی، یہاں پر نون جو ہے یہ ساکن ہے اور اس کے بعد دال حروف اخفاء میں سے ہے، تو یہاں پر ہم نے اخفاء کرنا ہے، عندی انفسہم، ان، یہ نون ساکن ہے اور اس کے بعد فا حروف اخفاء میں سے ہے، تو یہاں پر بھی ہم اخفاء کریں گے، انفسہم من بعد، یہی جو ہے حرف جو اسی طرح کی ایک سچویشن جو ہے یہ پیچھے بھی آ چکی ہے، جیسے یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، اسی طرح کی یہ بھی کہ ایک میم ساکن ہے دوسرا میم مشدد ہے، تو یہاں پر ان دونوں کو مکس کر کے دونوں کو ملا کر پڑھیں گے، انفسہم، اور اس کے بعد یہ میم نون ساکن کے بعد با آ رہی ہے، تو اس نون ساکن کو میم سے بدلیں گے، من بعد ما تبین لهم الحق، تبین لهم الحق، اب یہ قاف جو ہے یہ حروف قلقلہ میں سے ہے، تو ہم نے اس کو ہلا کر پڑھنا ہے، اور آخر میں یہ وقف جائز کی علامت ہے، لهم الحق فاعفوا واصفحوا، فاعفوا، فا کے بعد واو ساکن ہے تو اس کو لمبا پڑھیں گے، فاعفوا واصفحوا، صاد پر حروف میں سے یعنی کہ موٹا پڑھیں گے، واصفحوا حتی، تا پر یہ کھڑی زبر ہے، ٹھیک ہے، اور شد بھی ہے، تو اس کو پریشر کے ساتھ اور لمبا پڑھیں گے، حتی یأتی اللہ، یا، اب یہ جو الف ہے جب یہ متحرک ہو یعنی زبر زیر اور پیش میں سے کوئی حرکت ہو یا اس طرح یہ جزم کی ہے علامت لگی ہوئی ہو، تو جو ہے اس کو حمزہ پڑھتے ہیں، اور حمزہ جھٹکے کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، یأتی اللہ، اور لفظ اللہ کی لام یہ یا کے زبر کی وجہ سے ہم اس کو موٹا پڑھیں گے، یأتی اللہ بِأَمْرِهِ، بِأَمْرِهِ، اب یہ گول ہا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد قو، یہ وقف مطلق کی چھوٹی سی علامت لگی ہوئی ہے، تو یہاں پر جو ہم نے اس کو وقف کے ساتھ پڑھنا ہے، بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ، ان، یہ نون مشدد ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم نے غنہ کرنا ہے، اور لفظ اللہ کی لام اس نون کے زبر کی وجہ سے موٹی پڑھیں گے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، علی کل شیء قدیر، اب یہ حمزہ کی تنوین ہے اور اس کے بعد قاف حروف اخفاء میں سے ہے، تو یہاں پر بھی ہم نے اخفاء کرنا ہے، شیء قدیر۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا، امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا، تو نیکسٹ ملاقات تک کے لیے اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کریم کے سوچنے سمجھنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے میں گزاریے، اور ساتھ ہی اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے۔ جزاکم اللہ خیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔